پہلی حدیث. اب دیکھنے کتنا تعجب ہے, بخاری شریف کتاب الصلاۃ پہلی حدیث. الفاظ سنیں, حدیث کے الفاظ ہیں, میرے آقا علیہ الصلاۃ والسلام فرماتے ہیں, جو بخاری شریف کے الفاظ ہیں, کہ میرے آقا فرماتے ہیں کہ ایک جگہ ایسی آئی, ثم عرج بی, میں بلند ہوا, میں بخاری شریف کتاب الصلاۃ دور نہیں لے جاتا, بچہ بھی کھولے تو پہلی حدیث پر نظر پڑے گی اس کی. غور سے دیکھیں, اتنا عام, اتنا مشہور, اتنی واضح بات میرے آقا کی عظمت کی, اس کو چھپانے کی کس طرح کوشش کی جاتی ہے, ذرا غور سے سنیں. بخاری کتاب الصلاۃ کی پہلی حدیث, حضور فرماتے ثم عرج بی, میں بلند ہوا, زہرت للمستوی یا زہرت للمستوی, کہ میں مقام مصطفیٰ جو تھا وہ میرے لیے ظاہر ہو گیا, میں مقام مصطفیٰ پر پہنچا, میں مقام مل کر پہنچا, مقام مصطفیٰ, تساوی کہتا ہے نا, استوا برابری, تو مقام مصطفیٰ پر میں پہنچا. یہ مقام مصطفیٰ کیا ہوتا ہے جی؟ تو حضور فر فرماتے ہیں کہ جب میں اس مقام پر پہنچا, اسمع فی ہی شریف الاقلام, مجھے وہاں پر تقدیر کے قلم کی چلنے کی آواز آ رہی تھی, میرے کانوں نے مقام مصطفیٰ پر تقدیر کے قلم کو چلتے ہوئے دیکھا, اور تقدیر کے قلم کی آواز کو بولے کیا کیا, سنا. یہ تو حدیث کے الفاظ تھے. اب علماء اس کو کیسے سمجھائیں کہ تقدیر کیا ہے, مقام مصطفیٰ کیا ہے, یہ کیا چیز ہے؟ تو بخاری شریف کی سب سے جامع اور مشہور شرح علامہ عینی کی عمدۃ القاری شرح بخاری, جس سے طالب علم محروم نہیں ہوتا تو بخاری پڑھنے پڑھانے والا کہاں محروم ہو سکتا ہے. علامہ عینی مقام مصطفیٰ کی تحقیق کرتے ہیں اور تفسیر کرتے ہیں کہ بلغت فیہ, میں پہنچا, من رفعت المحل الى حیث, میں پہنچا ایسی جگہ پر, اطلعت علی الکوائن, جہاں مجھے کائنات کی ساری اطلاع پہنچی. یعنی مقام مصطفیٰ وہ ہے جہاں پر مجھے کائنات کی ساری, سارے وقتوں کی ساری اطلاع ملی. وظہر لی, توجہ چاہوں گا میرے دوستو, یہ علماء ربانیین کے بھرپور حوالے ہیں, فرمایا وظہر لی, خدا نے اپنے فضل سے مجھ پر روشن کر دیا, ما یراد من امر اللہ و تدبیری فی خلقہ, خدا نے قیامت تک پیدا ہونے والے بندے کی جو تقدیر بنائی ہے خدا نے سب مجھے بتا دی. آپ سمجھ رہے ہیں کچھ مقام مصطفیٰ کیا ہے؟ فرمایا مقام مصطفیٰ, مقام مصطفیٰ ایک خاص انعام کی جگہ ہے جہاں پر پہنچ کر میں نے تقدیر کے قلم کی آواز سنی. جہاں میں پہنچا تو خدا نے میرے لیے کائنات کے سارے راز کھول دیے, کیونکہ سیر خدا نے کرائی تھی, وہ باتیں بتائی جو کسی نبی کو بھی نہیں بتا تھی. اب یہ آگے حوالہ آ رہا ہے, اس لیے کہ اگر حضور کی وہی بات کہ ابراہیم کو دکھایا تو ان کی امت نے بھی تو ان کو دیکھا تھا, موسیٰ کو دکھایا تو ان کی امت نے بھی تو ان کو دیکھا تھا. فرمایا مصطفیٰ تجھے تو وہ دکھائیں گے جو ہم ہی جانتے ہیں, وہ ہم ہی جانتے ہیں اور کوئی نہیں جانتا. جب تو اسرا کا مفہوم مکمل ہو گیا کہ ہم نے سیر کرائی ہے اپنے بزم کائنات کی, فرمایا ساری کائنات کی خبر دی. تو وہ جو چاہوں گا علم غیب پر الجھنے والے تو غور سے سنیں ذرا اس لفظ کو, علامہ عینی اہل سنت کے امام, مسلم امام ہے, فرماتے ہیں وظہر علی ما یراد من امر اللہ و تدبیر ہی فی خلق ہی, خدا نے قیامت تک پیدا ہونے والے ایک ایک بندے کے لیے جو حکم رکھا ہے, ایک ایک جو تقدیر کی باتیں رکھی ہیں سب مجھے بتا دی. فرمایا وہ علامہ عینی آگے کہتے ہیں وہ حاض اللہ, وہ فرماتے قسم اٹھا کے کہ خدا کی قسم, هو المنتہا, وہ مقام مصطفیٰ کی انتہا ہے, الذی لا تقدم فیہ لأحد علیہ, کہ خدا کی خدائی میں کوئی رسول کوئی فرشتہ وہاں تک پہنچ نہ سکا جو آج مقام مصطفیٰ پر آمنا کے لال پہنچ گئے. اب کس منہ سے علم غیب پر بولا جائے, حضور کے علم غیب کے خلاف, یہ نہیں جانتے وہ نہیں جانتے. ہم نے کہا چھوڑو, زبان پہ کلمہ توحید, دل میں بغض رسول, ہم زبان پہ کلمہ توحید دل میں بغض رسول, ارے چھوڑو چھوڑو چھوڑو, انہیں کہا کہ جی زبان پہ کلمہ توحید دل میں بغض رسول, ارے یہ بے وفا ہے کسی با وفا کی بات, یہ با وفا کی بات کرو جی, یہ بے وفا ہے کسی با وفا کی بات کرو. بہت خوبصورت بات کر دی کہ زبان پہ کلمہ توحید دل میں بغض رسول, زبان پر کلمہ توحید دل میں بغض رسول,
ارے شاہ صاحب چھوڑو یہ بے وفا ہیں کسی با وفا کی بات کرتے ہیں، آؤ با وفا علماء کی بات کرتے ہیں۔ علامہ عینی کہتے ہیں کہ وہ جگہ ایسی تھی کہ جہاں پر نہ کوئی پہنچ سکا اور حضور نے ساری چیزوں کو جان لیا۔ وہ مقام کیا تھا؟ مقام اور میں حوالے کی طرف جاؤں گا تو وقت کافی ہو گیا ہے، صرف میں اتنا عرض کروں گا کہ تمام محدثین نے اختصار کے ساتھ، میرے پاس سارے حوالے لکھے ہوئے اس وقت، تمام محدثین نے اس بات کو لکھا ہے کہ مقام مصطفیٰ بالاتفاق سدرۃ المنتہا سے اوپر ہے، بالاتفاق، اختلاف نہیں ہے اس میں، اختلاف نہیں ہے اس میں، بالاتفاق مقام مصطفیٰ سدرا سے اوپر ہیں۔ وہ کیو ٹی وی سے ایک راندہ درگاہ ہوا، آپ جانتے ہیں اسرار احمد کو، مولا علی کی شان میں گستاخی کی اس نے، اس نے حضور کی شان میں بھی گستاخی کی۔ اس کی کتاب معراج النبی، اس نے لکھا کہ حضور کی معراج کیا ہے، کہا جی سدرا تک گئے پھر آ گئے، کچھ کہتے ہیں جی اللہ کو دیکھا، کچھ کہتے ہیں سدرا سے اوپر چلے گئے۔ یہ شعر شاعری کا عقیدہ ہے، اور اہل سنت اس پر گویا کہ اہل سنت کا اس بات پر اتفاق ہے کہ حضور سدرا کے اوپر نہیں گئے۔ میں کہتا ہوں دروغ گورا حافظہ نباشد، جھوٹے کے پاس حافظہ نہیں ہوتا۔ اس فقیر نے آپ کی توجہ کو پہلے بالغ کیا ہے، بعد میں شیطان کا نام لیا ہے۔ آپ کو میں نے بتا دیا یہ حضور کی عظمت کو چھپا رہا ہے، دراصل مقام مصطفیٰ تو وہ مقام ہے جہاں مولویوں میں فرق ہو جاتا ہے، جماعتوں میں فرق ہو جاتا ہے، ہر ایک میں فرق ہو جاتا ہے، اور نکھر کر لوگ سامنے آ جاتے ہیں کہ یہ بے وفا ہے کسی با وفا کی بات کرو، یہ بے وفا ہے کسی با وفا کی بات کرو۔ تو دیکھیں مجھے لوگ کہتے ہیں آپ نام نہ لیں، میں نے کہا میں ایسی شے کا قائل ہی نہیں کہ جو برملا اپنی کتابوں کے اندر حضور کی توہین کرے۔ ابھی تقریر کے بعد ہمارے کچھ شانے قسم کے لوگ ہوتے ہیں، وہ کہتے ہیں جی وہ آپ اس قسم کا نہ کہتے تو آپ ہوتے، میں نے کہا تو نماز کا درس دیتے رہے تو یہ وہی مبارک ہو، بس میں مصطفیٰ کے سامنے خود جاؤں گا انشاءاللہ، اور مجھے کسی چیز پر بھروسہ نہیں۔ میں نے جو چھپا رہے تھے میں نے اس کو ظاہر کیا ہے، مجھے اس نیکی پر بڑا فخر ہے، مجھے اس نیکی پر بڑا فخر ہے۔ مٹ گئے مٹتے ہیں مٹ جائیں گے، آدھا تیرے نہ مٹا ہے نہ مٹے گا، نہ مجھے مرید بنانا نہ تنظیم بنانی، اس لیے سب کھل کے کہہ دیتا ہوں، مٹ گئے مٹتے ہیں مٹ جائیں گے، آدھا تیرے نہ مٹا ہے نہ مٹے گا کبھی چرچا تیرا۔ مظفر شاہ کی تقریر کو سخت کہنے والے میرے دوست میرے بھائی ذرا غور کرنا، اس نے حضور کی اتنی بڑی عظمت، اصل معراج جو اصل معراج ہے اس کو چھپایا، تیرا دل اس کی تائید کر رہا ہے، ہم نے تو صرف بخاری اور ان بزرگوں کا نام لے لے کر پڑھا ہے، تجھے پسند نہیں آ رہا، چل تجھے وہ مبارک ہے ہمیں یہ مبارک، نہیں لڑتے تجھ سے، نہیں الجھتے تجھ سے، ہم عشق کے بندے ہیں کیوں بات بڑھائی، ہمارا عشق تو یہی کہتا ہے کہ جناب خود بدنام ہو تعریف مصطفیٰ کی کرو۔ کہا بہت سخت بولا، کہا کام تو حضور کا ذکر کیا، کہا سختی تھا بڑا بے ادب تھا، کہا ہم بے ادب سے ہی ذکر مصطفیٰ کا ہو رہا تھا، کہا انداز درست نہیں تھا، کہا ذکر تو حضور کا کیا تھا۔ فرش والے تیری شوکت کا علو کیا جانے، ہمیں ایسی تقریر نہیں چاہیے جس میں بندہ اپنا تصنع بنائے، یا رسول اللہ ہم کوئی ایسے کامل نہیں، لیکن ایسا گما دے ان کی ولا میں خدا ہمیں، ڈھونڈا کریں پر اپنی خبر کو خبر نہ ہو۔ مصطفیٰ کریم گئے، دیدار الہی ہوا، لوٹ کر آئے، جھوٹ کتنا بڑا کہا، یہ اہل سنت کا اس پر اتفاق ہے۔ میں چیلنج کرنا اپنے علم کی توہین کر سمجھتا ہوں۔